بس یہ عاشقانہ شعر سن کر ہم بھی رب کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ عز و جل سب سے پہلے ہمیں اپنے پیر و مرشد کا وفادار بنا دیں، سچا عاشق بنا دیں۔ بس پیر و مرشد کے سچے عاشق اور سچے وفادار بن جائیں گے تو ان شاء اللہ آخرت کے سارے رستے ہمارے لیے آسان نظر آئیں گے۔ کیا کہتے ہیں؟ کون کہتے ہیں